قتل حسین اصل میں مرغ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ پوری دنیا کی فضا ایک بار پھر سوگوار ہو چکی ہے۔ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آل رسول کی یاد میں پوری دنیا اس وقت آہوزاری اور ماتمداری کر رہی ہے۔ اس تک میں بلتستان میں موجود ہوں اور میرے کیمپ میں آپ کو قتلگاہ شریف دکھائی دے رہا ہے۔ دستہ آل باغ کے جوان آج یہاں پر اکٹھے ہیں اور سال نو کا آغاز غم حسین سے کر رہے ہیں۔ دستہ آل باغ کے جتنے بھی ماتمی نوجوان ہیں، بزرگ ہیں، وہ سب یہاں پر اکٹھے ہیں اور ہر سال کی طرح سال رواں بھی یہاں پر علم کشائی کی تقریب ہو رہی ہے اور اس عزم کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ نواسۂ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جگر گوشہ بتول امام علی مقام حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا غم ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سوائے غم شبیر کے کوئی اور غم نہ دے۔ علم کشائی کی اس تقریب میں وطن عزیز کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کی جا رہی ہیں اور اس بات کا اور اس عزم کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے کہ شہادت سید الشہداء علیہ السلام کو ہر صورت زندہ و جاوید رکھا جائے گا۔ عاشور کا سینا پہ آیا ہے، قیامت بن کے دن عاشور کا سینا پہ آیا ہے۔ دشمن دانا دے زیکھا یاسین ساتھ
اٹھایا ہے زہرا کی آتی اٹھو Hey.